اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ بہت ہی لاجواب، بہت ہی نایاب ٹپس ہے، لازم اس کو استعمال کیجیے گا۔ آپ نے صرف کیا کرنا ہے، صرف 7 دن کے اندر اندر، 7 دن کے اندر اندر تمام آپ کی چربی جو انسی ہے ختم ہو جائے گی۔ میں نے یہ نسخہ جو ہے اپنے والد صاحب سے لیا ہے، اور میرے والد صاحب نے ایک یہ کسی چائنیز ڈاکٹر سے لیا تھا، کہ اس نے بتایا تھا کہ ہمارے پاس ایک مریضہ آئی تھی، اس کا 180 پاؤنڈ وزن تھا، اس نے یہ نسخہ استعمال کیا تو الحمدللہ آج صرف اور صرف 16 پاؤنڈ یعنی کہ 60 پاؤنڈ اس کا وزن ہے۔ تو صرف اس نے کیا کیا، سیب کا سرکہ اور چکوترے کا جوس، مالٹے کا جوس، چکوترے کا جوس، اگر وہ بھی نہیں ملتا تو لیمن جوس، سیب کا سرکہ، لیمن جوس اور اپنے شہد صبح نہار منہ آپ باقاعدگی سے استعمال کریں، ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کے جسم کی کسی بھی سیب چربی رہ جائے تو پھر کہیے گا۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ لازمن استعمال کریں گے، اور ساتھ میں اللہ ہو کی تسبیح کبھی نہ بھولیں، کیونکہ اللہ ہو الرحمن الرحیم القدوس الوہاب، یہ تمام ایسے نایاب اور جلالی نام ہیں کہ ان سے بہت جلدی جو انسا ہے نا موٹاپا ختم ہو جاتا ہے، یہ موٹاپے کو پنگلا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ کے ناموں میں بہت گرمی ہے، بہت مطلب کہ آگ ہے، ٹھیک ہے، بہت جلدی ان کا مطلب کہ اثر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور آپ اس کو استعمال کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کے ساتھ نسخہ موٹاپے کا شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی بلند اور بہت ہی باکمال نسخہ ہے۔ دعا کرتی ہوں کہ آپ لوگ لازمن یہ نسخہ آزمائیں گے، بہت ہی باکمال ہے۔ صرف اور صرف آپ نے کلونجی کا پیسٹ لینا ہے، یعنی کلونجی کا پاؤڈر اور اسبغول کا چھلکا، کلونجی کا پاؤڈر، اسبغول کا چھلکا، ٹھیک ہے، ان دونوں کو آپ نے مکس کر لینا ہے، مکس کر کے شہد کے ساتھ۔ جب آپ نے مطلب کہ چمچ لینی ہے تو آپ نے پہلے کیا کرنا ہے، شہد کے اندر اس کو مکس کر لینا ہے، شہد میں مکس کر کے اوپر سے نیم گرم پانی آپ نے پی لینا ہے، کیونکہ اس طرح اگر اس سے بھول کا چھلکا اگر آپ شہد میں میلٹ کرتے ہیں تو وہ تو ٹھیک ہے، لیکن بہت ہی نایاب، بہت ہی باکمال نسخہ ہے، آپ لازمن کیجیے گا، اللہ پاک آپ کو توفیق دے کرنے کی۔ تو دیکھیے گا آپ کا ایک ہفتے کے اندر اندر، ٹھیک ہے، ایک ہفتے کے اندر اندر انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کا جو ہے ویٹ لاس ہو جائے گا، اور صرف آپ نے ایک ہفتہ کر کے دیکھیں۔ بس جو بہن بھائی اور جو خاص کر سگریٹ پیتے ہیں ان کے لیے ایک تسبیح بتاؤں گی، وہ آپ لازمن کریں۔ وہ تسبیح ایسی اعلیٰ ہے کہ اس سے جو بھی بیماری ہے، یا جس مقصد کے لیے بھی آپ وہ تسبیح پڑھتے ہیں، یا جس مقصد کے لیے بھی آپ وہ تسبیح کا ورد کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو ضرور اس بیماری سے آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے، یا اللہ پاک آپ کو جو ہے مکمل اس سے تحفظ فرماتے ہیں۔ اکثر جو ہے بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے لوگ سگریٹ کی وجہ سے، تمباکو نوشی کی وجہ سے بہت زیادہ بیمار ہو رہے ہیں۔ لوگ بہت ظالم ہیں، کمپنی والے اوپر تصویریں تو لگا دیتے ہیں لیکن بنانا بند نہیں کرتے۔ لیکن دیکھیں، انہوں نے تو آپ لوگوں کو لگا دیا سگریٹ پر یا اس طرح کی چیزوں پر، گٹکوں پر، پانوں پر، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی آپ کے اندر خود بھی تو سینس ہونی چاہیے، آپ کے اندر خود بھی تو سمجھ ہونی چاہیے کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں آپ کی صحت کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ لازمن آپ نے صرف اور صرف تسبیح آپ نے رحیم یا رحیموں کی تسبیح آپ نے پڑھنی ہے، یا رحیموں کی تسبیح ایک دفعہ بس آپ پڑھیں گے، اور جو میں نے آپ کو چھلکا شہد اور جو ہے کلونجی کا پیسٹ بتایا ہے وہ آپ ساتھ کھائیں گے۔ یا رحیموں کی تسبیح، جو میرے بھائی سگریٹ وغیرہ کی
جو مطلب ہے نہیں چھوڑ سکتے ان کے لیے بہت ہی باکمال ہے, اور اس کے استعمال سے الحمدللہ سگریٹ تک چھوٹ جاتی ہے. آپ کر کے لازمن دیکھیے گا, اس کے استعمال سے سگریٹ بھی چھوٹ جاتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیں, اس نایاب نسخے کو آپ نے ایک صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ اس کو شیئر کر دیں, آپ کا بہت بہت شکریہ ہوگا, تاکہ مدرسے والوں کی مدد ہو سکے, تاکہ ہمارا علم پھیلے. ہم آپ لوگوں تک علم پہنچا رہے ہیں, آپ لوگوں کا فرض ہے کہ آپ لوگ اس علم کو آگے پہنچائیں. آپ نے ویسے بھی مجھ سے, میرے سبسکرائبر نے مجھ سے وعدہ کیا ہوا ہے میرے علم کو آگے تک پہنچانے کا, تو دعا کرتی ہوں کہ آپ اپنا وعدہ ہمیشہ یاد رکھیں, اور میرے جتنے بھی میری عملیات کی ویڈیوز ہیں, پریوں کی ویڈیو ہے, مکلین کی ویڈیو ہے, ہمزاد کی ویڈیو ہے, آگے تک اس علم کو پھیلائیں. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو موٹاپے کی ٹپس بتانے جا رہی ہوں, سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے, ٹھیک ہے, رات کو سونے سے پہلے آپ نے صرف ایک لفظ جو ہے اللہ کے نام کا پڑھنا ہے. بہت ہی نیا, بہت ہی باکمال ہے. الخالقو, الخالقو یا خالقو, دونوں طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں. تو آپ نے بس یہ تسبیح آپ نے رات کو پڑھ کے سو جانی ہے, اور صبح اٹھ کر آپ نے کیا کرنا ہے, صرف اور صرف آپ نے ایسا کرنا ہے, چار لیمن لینے ہیں, چار نیبو لے لینے ہیں, تین بڑے شہد کے چمچ لے لینے ہیں, اور دار چینی بھی آپ نے لے لینی ہے, اور ادرک 2 سینٹی میٹر ادرک آپ نے لینا ہے, ٹھیک ہے, اور تازہ پودینے کے پتے بھی آپ نے لے لینے ہیں. ان سب چیزوں کو آپ نے لیموں کے ٹکڑوں کو چھلکے سمیت اگر آپ پی سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ آپ اس کا رس آخر میں نچوڑ کے بھی استعمال کر سکتے ہیں. پھر آپ شہد ڈال لیں, دار چینی کو آپ پہلے ابال لیں ادرک کے ساتھ, ٹھیک ہے, ادرک دار چینی آپ دونوں کو ابال لیں, اور پھر 3 چائے کے بڑے چمچ شہد کے بھی ڈال لیں. اگر شہد نہیں ملتا یا آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ شکر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, وہ بھی بہت نایاب ہے, اور گڑ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں, وہ بھی ویٹ لاس کے لیے بہت نہایت اعلیٰ نسخہ ہوتا ہے. میں کہتی ہوں آپ انشاءاللہ یہ کر کے دیکھیں, ایک ہفتے نہیں تو 2 ہفتوں کے اندر اندر کم از کم 15 کلو وزن آپ کا کم ہو جاتا ہے, جو بہت تیزی سے آپ کا سارا دن کی ڈرنک آپ نے پینی ہے, ٹھیک ہے. 4 لیمو ڈال لینے ہیں آپ نے, ٹھیک ہے, اور 3 بڑے چمچ شہد کے, ٹھیک ہے, جو آپ پانی ابالیں گے دار چینی کا اور ادرک کا, ان تب جب یہ ابل جائے تو اتار کے اس کے اندر آپ نے ڈال لینے ہیں لیمو اور شہد کو. پھر آپ نے اس کو فریز کرنا ہے, گرمی ہے تو فریز کر لیں, سردی ہے تو ایسے ہی رہنے دیں. تو ہر وقت بس یہی پانی پینا ہے, کم از کم آپ نے گھنٹے 2 بعد آپ نے 1 گلاس پانی پی لینا, گھنٹے 2 بعد آپ نے 1 گلاس پانی پی لینا. لیمو کے جو مطلب کہ ہوں وہ کم از کم بڑے ہوں, اگر چھوٹے ہوں تو وہ کم از کم 8 لیمو ہوں, بڑے ہوں تو مطلب کہ 4 لیمو ہوں, ٹھیک ہے. آپ نے یہ لازمن کرنا ہے, انتہائی عجیب و غریب نسخہ ہے, بہت ہی باکمال ہے. صرف 1 ہفتہ 15 کلو وزن کم, نہیں تو 2 ہفتے لازمن آپ استعمال کریں, اور پھر مجھے کمنٹس باکس میں بتائیں کہ میرا نسخہ کام آیا ہے کہ نہیں آپ کے. انشاءاللہ اتنا اس کا فائدہ ہے کہ آپ کو اگر کولیسٹرول کی بیماری ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی, نظر کی جو بیماری ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی, دماغی یادداشت اگر ایسا ہے تو وہ بھی اس سے آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. آپ کی یادداشت جو ان سے آپ چیزیں رکھ کر بھول جاتے ہیں, خاص کر خواتین میں بہت زیادہ اس چیز کو دیکھا جاتا ہے, تو وہ بھی لازمن کرے. اور میٹابولزم اس سے اتنا تیز ہوتا ہے, اتنا تیز ہوتا ہے کہ کم از کم آپ کو ایک تو موٹاپے کا, دوسری بہت سی بیماریوں سے, تیسرا تھکاوٹ سے, کام کرتے ہوئے جو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے نا وہ بھی کبھی آپ کو محسوس نہ ہوگی. اتنا نیا بھی نسخہ ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور کمنٹس کریں, شیئر کریں, لائک کریں, صدقہ جاریہ. میری تمام ٹپس ہیں, لازمان اس کو صدقہ جاریہ کے طور پہ لوگوں تک پھیلائیں. اجازت دیں, اللہ حافظ.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے ساتھ ویٹ لاس کی یا وزن کم کرنے کے جو نسخے کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں, یہ بہت ہی نایاب اور بہت ہی باکمال نسخہ ہے.